السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرات محترم، حالات کے پیش نظر جیسا کہ آپ تمامی حضرات جانتے ہیں، لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو آج ہم پریشانی کا سامنا کر رکھے ہیں اور جو پریشانیاں ہمارے اوپر سے گزر رکھی ہیں، رب تبارک و تعالی تمام کی مدد فرمائے. ثقافت رضویہ کی جانب سے ہم نے خدمت خلق کی جو ذمہ داری لی ہے، اور الحمدللہ آپ کے تعاون سے کافی حد تک کامیابی بھی ملی ہے. جو ضرورت مند حضرات ہیں ان تک ہم راشن وغیرہ پہنچانے کی کوشش کر رکھے ہیں. میں گروپ کے تمام ممبران سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ بھی اس خدمت میں حصہ لیں اور زیادہ سے زیادہ آپ اس میں تعاون کریں، کیونکہ حدیث پاک میں آیا ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، واللہ فی عون العبدی ما کان العبد فی عون اخی. رب تبارک و تعالی بندوں کی اس وقت تک مدد کرتا ہے جب تک کہ بندہ دوسروں کی مدد کرتا رہے. آپ دوسروں کی مدد کریں گے ایسے حالات میں تو باخدا رب تبارک و تعالی کی طرف سے آپ کو بھی مدد ملے گی، اللہ جل شانہ مدد فرمائے گا. لہذا جو ضرورت مند ہے، غربا ہیں، ان کی مدد کے لیے آگے بڑھیں، یہ بہترین موقع ہے. اور جو راشن ہم تقسیم کر رکھے ہیں، ایک کٹ 600 روپے کی تیار ہو رکھی ہے، تو جتنے بھی ہمارے ممبران گروپ کے اندر موجود ہیں، میں سبھی سے مؤدبانہ گزارش کروں گا کہ آپ آگے بڑھیں اور اس میں حصہ لیں، تاکہ جو ہمارے دوسرے بھائی پریشانی کا شکار ہو رکھے ہیں تو وہ پریشانی سے اور تکالیف سے محفوظ رہیں. رب تبارک و تعالی آپ کو اور ہم سب کو نیک توفیق عطا فرمائے، اور ایسے حالات میں ایک دوسرے کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.